نصلي على رسوله الكريم أما بعد على أحلى كسام جنينه بعد مش إلى ذيه الحديث عن جابر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال متابع الناس السلامة ترجمة جابر رضي الله عنه سے مروی ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا لوگوں کے ساتھ نرمی اور مدارت سے پیش آنا بھی صدقہ ہے. مسئلہ وراثت کا ایک مسئلہ یہ ہے کہ بلا اجازت کے ورثہ وارث کے لیے وصیت کرنا درست نہیں. اسلامی آداب ایک ادب یہ ہے کہ جیسے عورتوں کے لیے اپنی آواز غیر مردوں کو سنانا درست نہیں, اسی طرح مردوں کو اپنی آواز غیر مردوں کو سنانے میں احتیاط کرنی چاہیے. اسلامی آداب جیسے عورتوں کے لیے غیر مردوں کو اپنی آواز سنانا درست نہیں, اسی طرح مردوں کے لیے اپنی آواز غیر مردوں کو سنانے میں احتیاط کرنی چاہیے. گناہ کبیرہ بیریش لڑکی کی طرف شہوت سے دیکھنا گناہ کبیرہ ہے. ایک گناہ کبیرہ بیریش لڑکی کی طرف شہوت سے دیکھنا گناہ کبیرہ ہے. دعا سفر میں جب کسی بلند مقام پر پہنچے تو دعا پڑھے اللہم لک الشرف علی کل شرف ولک الحمد علی کل حال. دعا سفر میں جب کسی بلند مقام پر پہنچے تو دعا پڑھے اللہم لک الشرف علی کل شرف ولک الحمد علی کل حال. باب ہے انشاءاللہ تعطیلات کے بعد عرض کیا جائے گا. ہمارے